बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। वर्ष पाकिस्तान की सियासी तारीख गवाह है कि जब भी सियासी जमातें ज़ेर ताब आती हैं या शख्सियात को पाकिस्तान की सियासत से माइनस कर दिया जाता है तो उनके मुज़ाकरात हमेशा पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से ही हुए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आप उठाकर देख लें कि जब मकबूलियत आपकी ताकतवरों से ज़्यादा हो जाती है तो अंजाम आपका जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा होगा, और जब आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो फिर आपको बेनज़ीर भुट्टो की डील्स की मुकम्मल कहानी आपके सामने आ जाएगी। मुल्क से निकाल दिया गया, मुशर्रफ साहब से डील हुई, पाकिस्तान वापस आ गए। और फिर इससे पहले अगर आप नवाज शरीफ साहब के हाउस ऑफ शरीफ के अंदर झांक कर देखें तो वहाँ पर भी आपको इसी किस्म की रुदात मिलेगी। यही दास्तान है इस सियासत की कि मुज़ाकरात पाकिस्तान के ताकतवरों से ही होते हैं। पाकिस्तान से जाना हो मुज़ाकरात, पाकिस्तान में वापस आना हो तो फ़र्द वाहिद की ख्वाहिश, और उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आप मुज़ाकरात को शुरू करते हैं, फिर ख्वाहिशात भी पूरी होती हैं और आप पाकिस्तान में वापस भी आ जाते हैं। और फिर अदालतें, कामयाबी का अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि मुज़ाकरात इस हद तक कामयाब हो जाते हैं कि अदालत खुद चलकर आपके पास आती है और कहती है कि मियाँ साहब हुक्म करें, किस किस्म का आपको इंसाफ चाहिए। आपको पायदार इंसाफ चाहिए, आपको हमेशा के लिए 10 साल इंसाफ चाहिए, आपको ताहयात इंसाफ चाहिए, तो आपकी मर्ज़ी का इंसाफ जो है मनी बैक गारंटी के साथ दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप गौर करें ना, इस तमाम मुज़ाकराती अमल में ये तमाम लोग, इनकी फाइलें थी और कहीं ना कहीं इनकी करप्शन के किस्से, इनकी करप्शन की बड़ी बड़ी लंबी चौड़ी दास्तानें आपको इन मुज़ाकरात की कामयाबी के पीछे नजर आएंगे कि ठीक है, हम कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं, डील कर लेते हैं, आप जो हुक्म करेंगे हम आपकी बात मानेंगे। बेनज़ीर ने, नवाज शरीफ के ख़ानदान में तमाम लोगों ने, और फिर पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमातें यही डील करती हैं। अब प्रॉब्लम खान साहब के साथ जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को आ रही है कि खान साहब की ना कोई फाइल नहीं है, और जो फाइलें और जो केसेस आप तैयार करते हैं वहाँ पर आपको इन केसेस का दिफा करवाने के लिए, महाज बनाने के लिए अपनी मर्ज़ी के सहाफ़ियों से लेकर, जजेस से लेकर, वकला से लेकर और निज़ाम में बैठे हुए जितने भी अर्दली हैं, इन्हें मैदान में उतारना पड़ता है कि जाओ और जाकर इमरान खान के ख़िलाफ़ महाज खोलो, और खान साहब डीलिंग कर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान में मुज़ाकराती अमल जो हमें होता हुआ नज़र आया, ये कुछ लोगों की ख्वाहिश पर इमरान खान ने कमेटी बना दी, लेकिन ये अपने अंजाम को आज मुज़ाकरात जो हैं वो पाकिस्तान में पहुंच गए। पहले दिन से आपको कह रहा हूँ कि जनाब ये मुज़ाकरात आगे नहीं चल सकते। उसकी बुनियादी वजह ये है कि एक तो इनके पास इख्तियार नहीं है, और जिन लोगों से ये बात हो रही है वो खुद किसी की डील के नतीजे में इस हुकूमत में बैठे हुए हैं। तो 9 मई अगर आप उठाकर देखें तो जुडिशल कमीशन कैसे बनेगा? अगर जुडिशल कमीशन इंडिपेंडेंट जजेस पर बन जाए तो फिर पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को एक्सपोज होने से कौन बचा सकेगा? क्या हुकूमत के पास इख्तियार है कि 9 मई 26 नवंबर पर एक जुडिशल कमीशन बनाकर अपने हाथों से अपनी हुकूमत के खात्मे का ऐलान कर दें? इनके पास ये मैंडेट नहीं है। आज रात 12 बजे तक का ये टाइम था। हुकूमत की तरफ से जो डेडलाइन तहरीक इंसाफ ने दी, इस पर किसी किस्म की कोई मूवमेंट नहीं हुई, और वो ये कहते हैं कि हम 28 जनवरी को आपको इसका जवाब दे देंगे। खान साहब जेल में बैठकर इस पूरे अमल को काफ़ी दिनों से ऑब्जर्व कर रहे थे, और उन्होंने हमेशा ये बात कही कि इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ मुज़ाकरात का इख्तियार रखती है और आपने उनसे बात करनी है। बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हुई और उसमें जो बातें की गई, अब वो मंजर-ए-आम पर तो नहीं आई, लेकिन कुछ सालों में आपको पता लग जाएगा कि जो उस कमेटी के अंदर मौजूद थे, उस कमरे में जो लोग मौजूद थे, दूसरी तरफ से क्या कहा गया और उसका क्या जवाब दिया गया। अभी तो कोई मान नहीं रहा ना कि ये मुलाकात हुई है। अब मुज़ाकरात की कहानी ख़त्म हो गई। इमरान खान ने बाकायदा तौर पर अपनी पार्टी के लोगों को कह दिया है कि सड़कों पर अब एहतजाज होगा और इस हुकूमत को अब हमने घर पहुंचा कर ही सांस लेना है। व्यूअर्स, 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट खान साहब की आज की इस गुफ्तगू के अंदर कि अर्दली हुकूमत एक जानिब मुज़ाकरात का ढोंग रचाती है और दूसरी जानिब इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जारी हैं। साहबजादा हामिद रज़ा के घर पर छापा, आपको मालूम है कि फैसलाबाद में ये पूरा एक वाक़या होता है जी। 2500 के करीब वहाँ पर स्टूडेंट्स मौजूद थे
اور پولیس کی ایک بھاری نفری کو وہاں پر پہنچا دیا جاتا ہے. اب سے کچھ ہی دیر پہلے حامد رضا صاحب ایک ٹی وی پر بیٹھے ہوئے تو ان سے یہ سوال ہوا کہ دسو جی تانوں پھڑن آئے سن. تو پتہ ہی چلتا ہے حکومت کے ایک نمائندے کی طرف سے کہ جناب ان کو پکڑنے نہیں آئے تھے بلکہ کچھ ان کی حفاظت کی بات تھی. اور جس طرح سے کمیٹی کے ترجمان کے گھر پر چھاپا مارا گیا, مدرسے میں پولیس پہنچتی ہے, اب اس دوغلے پن اور بدنیتی کی بنیاد پر اسے اب خیر بات ہم کہہ رہے ہیں. یہ پیغام ہے جی خان صاحب کا. اور پھر انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ اسٹیبلشمنٹ سے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگتا, بات کروں گا تو صرف ملک اور قوم کی بہتری کے لیے. اصل کنٹرول تو اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے اور باقی سب ان کی کٹ پتلیاں ہیں جو ان کے اشاروں پر ناچتی ہیں. آج بھی عمران خان کا یہی مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز پر مشتمل ایک کمیشن تشکیل دیا جائے. آبویسلی اگر انہوں نے کمیشن تشکیل دینا ہوتا تو بات آج اس نقطے پر آ کر ختم نہ ہوتی, یہ بہت پہلے کام ہو چکا ہوتا. شعیب شاہین صاحب نے جی آج ایک جملہ بڑا ہی امپورٹنٹ کہا, اور یہ جو میں نے تھمبنیل کے اندر بھی لکھا کہ ملک ریاض صاحب, آپ کو ویورز یاد ہوگا کہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں اور جس میں انہوں نے کہا کہ 32 سال کا ریکارڈ میرے پاس موجود ہے, کاغذات کی شکل میں, آڈیوز کی شکل میں, ویڈیوز کی شکل میں, اور یہ ثبوت ہیں ججز کے خلاف, جرنیلوں کے خلاف, صحافیوں کے خلاف جنہوں نے بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے. اگر آپ کسی شخص کے بیانیے کو پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز پر چلائیں گے تو obviously اس کی قیمت ادا کرنا پڑے گی, اور پھر وہ قیمت ادا کی گئی. اور ملک صاحب کے بارے میں ہمیشہ سے یہ بات مشہور ہے اور انہوں نے خود سے اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ ہم ویڈیوز اس لیے بنا لیتے ہیں تاکہ لوگ مکرے نہ اور بوقت ضرورت یہ ویڈیوز کام آ سکیں. تو اب آپ دیکھ لیں کہ یہ ویڈیوز آڈیوز موجود ہیں جس کا ذکر انہوں نے اپنی اس ٹویٹ کے اندر کیا. اور اب شعیب شاہین صاحب نے عمران خان کی طرف سے جو مطالبہ کیا گیا کہ میں ملک ریاض سے درخواست کروں گا, مطالبہ کرتا ہوں کہ قوم کی خاطر, ملک کی خاطر ان تمام ججز, جرنیلوں اور صحافیوں کے جو راز ہیں وہ قوم کے سامنے رکھیں, اور ملک ریاض ملک کی خاطر نام بتائیں کہ کس کس نے آپ سے پیسے کھائے. اب ایک اور بھی سوال بہت ہی امپورٹنٹ تھا کہ ملک ریاض یہ بھی بتائیں کہ 9 ارب نواز شریف نے کیوں لیا اور آصف علی زرداری نے بلاول ہاؤس لاہور آپ سے کیسے بنوایا. ملک ریاض یہ بھی بتائیں تاکہ قوم جان سکے کہ اس بدماشیہ نے کیسے اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کی. اور حامد رضا کے گھر پر جو حملہ ہوا اس کا بھی ذکر آتا ہے, لیکن علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر عمران خان کو 14 سال سزا کی طرف جو ہے یہ پورے حالات کو لے کر جا رہے ہیں, اور توشہ خانہ 2 کیس کے اندر بھی 14 سال کی سزا دی جائے گی. آج آپ نے دیکھ لیا کہ ایک جج آیا اور اس نے کہا کہ میں پہلے دوسری پارٹی کو سنوں گا اور پھر بات کی جائے گی, اور لانے کا مقصد یہی تھا کہ ٹرائل کورٹ کے اندر تو نالائکی ہو گئی, لیکن ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یقیناً اس سزا کے خلاف جو اس وقت جو پروسیس چل رہا ہے اور جو بریت کی بات کی جا رہی ہے, اس پر ہم ضرور عمران خان کو سزا جو ہے وہ سنائیں گے. انتہائی اہم پیغام علیمہ خان کی طرف سے بھی, اور ججز اور صحافیوں کے حوالے سے جو ویڈیوز تھے اس پر علیمہ خان نے یہی مطالبہ جو ہے وہ ملک ریاض سے کیا. اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ جملہ ہے جو خان صاحب کی طرف سے علیمہ خان نے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بات کہی کہ یہ جج, یہ جرنیل ضرور جواب دیں گے کہ آپ نے کیسے اس ملک کے ساتھ ظلم اور غداری کی, چاہے کچھ بھی ہو جائے میں ڈیل نہیں کروں گا. علی اعجاز بٹر صاحب, ان کی گفتگو جی وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے حکومت کو بہت موقع دیے لیکن صاحبزادہ حامد رضا کے مدرسے اور گھر پر حملہ ثابت ہوتا ہے کہ کچھ یہ لوگ نہیں سیکھتے, اور جوڈیشل کمیشن کا قیام جو ہے وہ بہت ہی ضروری ہے لیکن انہوں نے نہیں بنایا. عمران خان نے کہا کہ بنیادی انسانی حقوق کے معاملے پر مہرنگ بلوچ سمیت تمام آوازوں کو ساتھ لے کر چلیں. تو اب یہ بلوچستان سے وہ تمام آوازیں جو ہمیشہ کچھ لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنی, اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اگر پورے ملک میں ہو رہی ہیں تو مارچ بھی پھر اسی قسم کا ہوگا. اور بلوچستان میں اگر مہرنگ بلوچ جو ہے وہ سڑکوں پر آئی, لوگوں کو اس نے باہر نکالا, تو یقیناً یہ قافلے وہاں سے بھی چلائے جا سکتے ہیں, تاکہ یہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی, آپ دیکھیں کہ جو انٹرنیشنل سینیریو میں اگر آپ اس پوری موومنٹ کو دیکھیں, پاکستان کے اندر تحریک انصاف کے پاس اب آپشنز کیا بچے ہیں. تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ سے obviously دروازے جو کھولے گئے, جس پر عرفان صدیقی صاحب نے متعدد دفعہ اپنی سٹیٹمنٹس اور انٹرویوز کے اندر اسے کنڈیم بھی کیا کہ ایک دروازہ کھولیں, ایک کھڑکی سے بات کریں, زیادہ دروازے کھولیں گے تو آپ کے مذاکرات حتمی نتائج حاصل نہیں کر سکیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف حکومت کے ساتھ دوبارہ اب مذاکرات کی میز پر کبھی نہیں بیٹھے گی. ویورز, اس سے پہلے خان صاحب بھی اس بات کا
यकीनन अपनी पार्टी को मनाते रहे, बताते रहे कि आप हुकूमत से बात कर रहे हैं लेकिन इसके नताइज नहीं निकलने, अपना शौक पूरा कर लो। तो तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से ही बात करेगी और रास्ता वहीं से निकलेगा, क्योंकि इस हुकूमत के पास किसी किस्म का मैंडेट जो है मौजूद नहीं है। तहरीक इंसाफ में मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई, वो ये बताते हैं कि हम अब दोबारा एहतजाज की तरफ जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खान साहब की तरफ से बाकायदा तौर पर हदायत जो है वो जारी की गई है कि तमाम फोर्सेस को इकट्ठा किया जाए, जितनी भी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं हुकूमत के ख़िलाफ़ हर महाज के ऊपर अब आपने एहतजाज करना है और अपोजिशन जमातों का एक इजलास जो है वो बुलाया जा रहा है। असद कैसर साहब ने इस हवाले से तहरीक इंसाफ की जो हिकमत अमली है इस पर तफसील से बात की। वो ये कहते हैं कि 1973 के आइन का हुलिया मुकम्मल तौर पर इसलिए बिगाड़ा गया कि इमरान खान को ज़ेर-ए-ताब रखकर कौम को मुकम्मल यरगमाल बनाया जाए। मैं पाकिस्तान के अवाम से, तमाम मकातब फ़िक्र, वकला, डॉक्टर्स, तलबा और तमाम से अपील करता हूँ कि पाकिस्तान की खातिर, अपने हक़ की खातिर निकलो और आइंदा अपोजिशन जमातों के साथ मिलकर हम प्लान ज़रूर बनाएंगे कि हमने एहतजाज कब करना है, कहाँ करना है और किस बिल्डिंग के बाहर एहतजाज होगा। तमाम तंजीमों से मुलाकात होगी, फजलुर रहमान साहब, जमात इस्लामी, और इसके साथ साथ अब तो महारंग बलोच को भी जो है वो राब्ते करके मनाया जाएगा कि हुकूमत को गिराने के हवाले से हमें सड़क पर आना होगा। व्यूअर्स, हमने इससे पहले भी जो मुज़ाकरात जब शुरू हुए पाकिस्तान में 26 नवंबर को हालात देखे, केपी से काफ़िले निकलते हैं, इस्लामाबाद की तरफ आए, लेकिन नताइज वैसे हासिल नहीं हो सके। हाँ, ये ज़रूर हुआ कि हुकूमत की बेहिसी और बर्बरियत को दुनिया के सामने ज़रूर रखा गया, उसके ऊपर भी हुकूमत जो है वो सियासत कर रही है। तो अगर स्ट्रैटेजी वही हुई तो नताइज भी वही होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्टेब्लिशमेंट के साथ रास्ता निकालने के हवाले से ऑब्वियसली कुछ लोगों को एक्टिव करना पड़ेगा। और याद रखें, हमारी तारीख यही बताती है कि अगर आपने मुज़ाकरात को कामयाब बनाना है तो फिर मुज़ाकरात उन्हीं से होंगे जो इस वक्त पूरे निज़ाम को चला रहे हैं। सड़कों पर आप आएंगे 26 नवंबर को जो कुछ इस मुल्क के अंदर हुआ, फिर यही सीन होगा। इसी तरह लोगों की लाशें गिरेंगी और हुकूमत कहेगी कि जनाब हमने गोली नहीं चलाई, गोली चलाने वाले कोई और थे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी स्ट्रैटेजी पर गौर करना पड़ेगा। और तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारी ऐसी आवाज़ें हैं जो ये समझती हैं कि बाहर की दुनिया से प्रेशर पाकिस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट पर ख़ास तौर पर डाला जाए कि इमरान खान की रिहाई को आप मुमकिन बनाएं और निज़ाम को चलने दें। अब कुछ लोग जो अमेरिका में बैठे हैं वो ये समझते हैं कि गारंटीज दी जाएंगी और अमेरिका इस पूरे मामले के अंदर गारंटी के तौर पर सामने आ सकता है। डोनाल्ड ट्रंप की अगर आप गुफ्तगू को सुने और जिस किस्म के वो इक़दाम कर रहे हैं, वो हर उस शख्स के पीछे जा रहे हैं, हर उस डीप स्टेट के एहलकार के पीछे जा रहे हैं जिसने अमेरिका में उनकी हुकूमत जब वो नहीं थे उनके खिलाफ काम किया। और अब तो खैर उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट भी आ गया कि अमेरिका में बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के जो मावनीन थे उन्होंने बाइडन को गुमराह किया। और वो मावनीन कौन थे? हर हुकूमत के अंदर होते हैं। अगर बाइडन सरकार डीप स्टेट चला रही थी और डीप स्टेट डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ थी तो मावनीन राब्ते में थे। गलत फीडिंग की गई कि यूक्रेन की जंग के अंदर रशिया के हवाले से अमेरिका का क्या मौक़िफ़ होना चाहिए। फिर आप इसी तनाजुर में इसराइल की जंग को भी देख रहे हैं। और फिर इसी एंगल से अगर आप पाकिस्तान में जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई तो फिर डीप स्टेट ने पाकिस्तान में अपने ही जैसों से रब्ता करके इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया। तो वहाँ पर भी मावनीन थे जो ये सारे का सारा काम करते रहे। अगर उन मावनीन के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप आज स्टेटमेंट दे रहे हैं तो क्या ये स्टेटमेंट्स पाकिस्तान के हवाले से नहीं आएंगी? आपने इस तनाजुर में देखना है। अमेरिका में गारंटीज़ की बात हो रही है, पाकिस्तान के अंदर एहतजाज करने का हवाला दिया जा रहा है और अब ये मामला सड़कों पर आता है तो यकीनन देखना ही होगा कि इसकी टाइमिंग, नताइज और फिर कहाँ पर आप स्ट्राइक करेंगे जिससे नताइज जो हैं वो हासिल हो सकें। आइंदा का प्लान तमाम वकला जो किसान तंजीमें हैं, जमातें, इनसे मिलने की एक बाकायदा जो है प्रोग्राम को हतमी शक्ल जो है वो दी जा रही है। हामिद रज़ा साहब की जी गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट थी और उन्होंने इस हवाले से ये भी कहा कि शहबाज शरीफ साहब की सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद रुकनीत तो मुअत्तल हो जानी चाहिए और इलेक्शन कमीशन को अपना किरदार अदा करना चाहिए। आदिल बाज़ई साहब की ये बात है जी। और जिस तरह से उनका बयान हल्फी आया, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने इस हवाले से ये नहीं कहा था कि इनका बयान हल्फी झूठा है, लेकिन ये ज़रूर कहा था कि इसके ऊपर जो ट्रायल कोर्ट है वो जल्द से जल्द फैसला करे और ये तलवार शहबाज शरीफ के ऊपर जो है वो लटक रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
جو ایفیڈیوٹ کا معاملہ ہے آبویسلی اس کے اوپر کیپٹلائز کر رہی ہے شہباز شریف کے حوالے سے، انہیں گھر بھیجنے کے لیے پورا آپ عادل بازئی کو پوری سپورٹ بھی حاصل ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو جی اس سے پہلے جو کمیشن راولپنڈی تھا اس کی حمایت میں بھی سڑکوں پر آنا چاہیے تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کو جب 8 فروری کو آپ الیکشن جیتے اور الیکشن کمشنر آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا، وہ کسی اور کے کہنے پر کھڑا ہو گیا اور آپ کے معاملے میں بیٹھا رہا، آپ کو اس وقت بھی الیکشن کمشنر کے خلاف تحریک چلانے کی ضرورت تھی۔ ہم نے بہت سارے مواقع جو تحریک انصاف کے سامنے آئے وہ ان کے ہاتھوں سے جاتے ہوئے دیکھے ہیں، اور اگر اس وقت الیکشن کمشنر کے خلاف احتجاج ہوتا، ملک کے اندر تحریک چل جاتی، تو شاید آج پاکستان کی جمہوریت کا نقشہ ڈیفرنٹ ہوتا۔ لوگوں کو شاید جلدی تھی پارلیمان کے اندر پہنچنے کی، لوگوں کا یہ خیال تھا کہ پارلیمان میں جلد سے جلد پہنچو، عمران خان کے نام کے اوپر ہم سیاست کریں گے، اپنی سیاست کو زندہ رکھیں گے، عمران خان جیل میں رہے گا۔ مجھے تو یہ پکچر ایسی نظر آتی ہے۔ تحریک انصاف نے عمران خان کے مقدمات کے اوپر تو آپ کو سٹیٹمنٹس دیتے ہوئے نظر آئیں گے کہ ہم فلاں جج کے خلاف جو ہے وہ درخواست لے کر جائیں گے، لیکن جب ٹائمنگ تھی، جب موقع تھا، تحریک انصاف آپ کو اس طرح سے میدان میں کیوں نظر نہیں آئی؟ تو پھر آپ ان لوگوں پر شک ہی کریں گے نا جو وقت گزرنے کے بعد جو صحیح وقت تھا آپ نے اپنے ہاتھ سے کھو دیا، اور آپ عمران خان کو جیل میں رکھ کر اس کے نام پر سیاست کریں۔ تو یہ تحریک انصاف کو یہ پورا رویہ جو ہے وہ کہیں لے کر نہیں جائے گا۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر دے دوں کہ عرفان صدیقی اچھے دنوں کی بات کر رہے ہیں، اچھے دن آپ کے تو ہیں، لیکن عمران خان کے اچھے دن کب آئیں گے؟ عمران خان کا جو کنیکشن ہے پاکستان کی عوام سے، خان صاحب کے تو جی اچھے دن نہیں چل رہے ہیں، وہ جیل میں آپ کو ضرور نظر آتا ہے وہ شخص، لیکن اس کے اچھے دن ہی چل رہے ہیں، کیونکہ جتنے دن وہ جیل میں رہے گا عمران خان کی مقبولیت اور عمران خان کا جو رشتہ ہے عوام سے یہ مزید مضبوط ہوگا۔ مسئلہ آپ لوگوں کے لیے ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ ویورز ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی نا کچھ عرصے کے لیے پالیسیز کنٹینیو کرتے ہیں کچھ لوگ اور پھر وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ آج افغانستان کے معاملے پر آپ کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا کہتی ہے کہ جناب دیکھیں ماضی میں غلط فیصلے کیے گئے، لوگوں کو لا کر یہاں پر بسایا گیا، ماضی میں ٹھیک تھا، آج وہ غلط ہو گیا۔ تو یہ تھوڑے عرصے کے لیے بیگیج ہوتا ہے جس کے اوپر تنقید کی جاتی ہے، لیکن ہر شخصیت اسٹیبلشمنٹ کی جب بھی وہ اقتدار میں ایک طرح سے اقتدار میں آتے ہیں تو وہ اپنی پالیسیز لے کر آتے ہیں، اور زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے، یہ حالات بدلیں گے۔ آج جو اعجاز اسحاق صاحب ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج، انہوں نے کہا تھا نا کہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، پھر پروسیکیوشن کوئی اور ہوگی، پروسیکیوٹر صاحب خود پیدل چل کر جائیں گے اور پھر جیل کے اندر کوئی اور ہوگا۔ تو یہ حالات بدلتے ہوئے زیادہ وقت جو ہے وہ نہیں لگے گا۔ آج پاکستان کے اندر نظام اور ان صحافیوں کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کیا گیا جی کہ ایک پیکا ایکٹ، اس کے اندر جو نئے قوانین اور جو ترمیم منظور کی گئی، قومی اسمبلی نے جی متنازع پیکا ایکٹ 2025 ترمیم بل کثرت رائے سے منظور کر لیا ہے، اور اس میں صحافتی تنظیم جتنی بھی ہیں جی وہ ان ایکشن ہے، اور انہوں نے تنقید بھی اس کے اوپر کی۔ اور پھر دوسری طرف دیکھیں پاکستان کے اندر صحافی جتنی بھی تنظیمیں ہیں نا، یہ اپنے جب تک لنکس پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ہے نا، جس ادارے میں آپ کام کرتے ہیں وہ حکومت کے ساتھ گڈ ہوتا ہے ہر لحاظ سے، تو یہ کس طرح سے پالیسیز آپ اپنی رائج کر سکتے ہیں؟ ناممکن ہے۔ سڑکوں پر آپ آئیں گے صحافیوں کو نکال دیا جائے گا، تنظیمیں سڑکوں پر موجود ہوتی ہیں لیکن ان کے اداروں کے اندر کہا جاتا ہے کہ خبردار احتجاج کے اندر کہ تمہیں نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا۔ تو ویسے بھی پاکستان میں نوکریاں نہیں ہیں جی۔ اب یہ جو نیا قانون آیا سوشل میڈیا پروٹیکشن اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی، انہوں نے غالباً بنا دی ہے، اب اس میں 3 سال سزائے اور 20 لاکھ روپے تک جرمانہ، اور ترمیم بل کے مطابق نئی شک کے تحت ہی سب کچھ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اتھارٹی متعلقہ اداروں کو سوشل میڈیا سے غیر قانونی مواد ہٹانے کی ہدایت جاری کرنے کی مجاز ہوگی۔ ترمیمی بل کے مطابق عدالتیں 6 ماہ سے 1 سال کی مدت کے دوران مقدمات کا فیصلہ کرنے کی پابند ہوں گی، یعنی 6 ماہ سے 1 سال کی مدت کے دوران، یعنی آپ ایک بندے کو پکڑیں گے اور اسے 6 مہینے سال اندر رکھیں گے اور پھر فیصلہ کیا جائے گا۔ اور اس پر پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا جی کہ یہ سزائیں بہت آپ نے لمبے عرصے کے لیے لوگوں کو دے رہے ہیں تو یہ غلط ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد پتہ یہ چلتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگوں نے بھی اس کے اندر ووٹ دے دیا۔ اس پر تحریک انصاف کا جی ریئیکشن آ رہا ہے، اور سب سے اہم سوال یہ ہوگا کہ کیا اس ایکٹ کا اطلاق پاکستان کی دیگر سیاسی جماعتوں کے اوپر بھی ہوگا؟ بے شمار ایسی ٹویٹس ہیں جی جو کرنے کے بعد انہیں ہٹا دیا جاتا ہے، حکومت کے لوگ یہ کرتے ہیں، تو کیا ان کے بارے میں بھی
کوئی ادارہ حرکت میں آئے گا، کبھی بھی نہیں آئے گا. یہ صرف اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے، یعنی فیک نیوز کے جو زمرے میں چیزیں لے کر آ رہے ہیں، لوگوں کے خلاف ایک انتقامی کارروائی کا باقاعدہ طور پہ ایک لیگل طریقے سے آغاز جو ہے وہ کیا گیا ہے. ویورز اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. اس پورے یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی جو کر رہی ہے دورہ معیار، اور پھر حکومت نے یہ جو نیا طریقہ ایجاد کیا، صحافی برادری کو کیا کرنا چاہیے، اس پر بھی ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اور ویورز ہمارا جو دوسرا چینل ہے عرفان ہاشمی ٹاکس، بڑا زبردست جی آپ کا رسپانس اس کے اوپر جا رہا ہے. آپ سے درخواست یہ ہے کہ ڈسکرپشن کے اندر یہ لنک موجود ہے، اسے جا کر ضرور کلک کریں. وہاں پہ ہمیں ایک تو واچ ٹائم بڑھانا ہے تاکہ یہ چینل جلد سے جلد ہماری مونیٹائزیشن جو سٹریم ہے اس کے اندر پورا اتر سکے، اور پھر انشاءاللہ یہ چینل مکمل طور پہ ایکٹیو ہوگا. یہاں سے ڈاکومنٹریز، اور پھر آپ کے مشورے سے انشاءاللہ ہم لائیو سیشن بھی کریں گے، اور اس میں آپ سوال بھی پوچھ سکیں گے، اور اس کو مزید آگے آپ کے تعاون سے ہم ضرور بڑھائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.